جن سے یہ خبر ہے جہاں قانون کا رکھوالا قانون شکن بن گیا۔ خواتین پر تشدد کرنے والا پولیس اہلکار دیگر جرائم میں بھی ملوث نکلا۔ حوالات میں جاں بحق ہونے والے یاسین کی خواتین ورسا کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا۔ کانسٹیبل غلام حیدر منشیات فروشی میں بھی ملوث ہے۔ جھنگ میں یہ واقعہ پیش آیا، قانون کا ہی رکھوالا قانون شکن بن گیا۔ خواتین پر تشدد کرنے والا پولیس اہلکار دیگر جرائم میں بھی ملوث ہے۔ حوالات میں جاں بحق ہونے والے یاسین کی خواتین ورسا کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا۔ کانسٹیبل غلام حیدر منشیات فروشی میں بھی ملوث ہے۔